کہ مولا آپ جو کوئی بھی ہیں ہم جانتے ہیں، لیکن دو ہفتے آپ کے لیے اچھے ہیں. Good stumping, very good stumping. Good run out by, very good run out by keeper, very good. ہمارا کام نیوٹرل رہنا ہے، ہمارا کام خبر کے پیچھے جانا ہے. مجھے روزانہ کی بنیاد پر